السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم تختی نمبر 5 تنوین کا دوسرا ایپیسوڈ پڑھیں گے، آئیے ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سین، دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن۔ ناظرین، اس کو پھر پڑھتے ہیں ایک بار۔ سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن۔ صاد، دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن۔ ایک بار پھر پڑھتے ہیں۔ صاد، دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن۔ گرین سے اسے ہائی لائٹ کیا گیا، یہ حروف مصالیہ کا ورڈ ہے اور اسے موٹا پڑھنا ہے۔ تا، دو زبر تن، تا اس طریقے سے بھی لکھا جاتا ہے اور یہ گول تا ہوتا ہے، یہ اس طریقے سے بھی تا لکھتے ہیں۔ تا، دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تین تن۔ آئیے پھر پڑھتے ہیں۔ تا، دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تین تن۔ دال، دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن۔ طا، دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، طن طن طن۔ ناظرین پھر پڑھتے ہیں اس کو، یہ حروف مصالیہ کا ورڈ بھی ہے، موٹا پڑھنا ہے اسے۔ طا، دو زبر طن، طا دو زیر طن، طا دو پیش طن، طن طن طن۔ را، دو زبر رن، ناظرین را کو موٹا پڑھیں گے، دو زبر ہے یہ۔ ناظرین، دو زبر کی تنوین کے ساتھ را کو موٹا پڑھیں گے، گرین سے ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ را کے نیچے زیر یا دو زیر ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں، یہ را کو باریک پڑھیں گے۔ را پر زبر یا دو زبر ہو، یا را پر دو پیش یا دو زبر، را پر دو پیش یا پیش ہو تو را کو موٹا کر کر پڑھتے ہیں۔ را، دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ پھر پڑھتے ہیں۔ را، دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن۔ نون، دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ پھر پڑھتے ہیں۔ نون، دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، نن نن نن۔ لام، دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن۔ پھر پڑھتے ہیں۔ لام، دو زبر لن،
لام دو زير لن لام دو بيش لن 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 لن. ناظرین نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے. جزاک اللہ خیرا.